प्यारे बहन भाइयों, कैसे हैं आप लोग सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। आज मैंने कहा चलो मैं अपने इस सफ़र में आजकल जो चार्ली क्रेग का वो चल रहा है, पूरी दुनिया में बातें हो रही हैं उसके बारे में कि उसकी किस तरह से उसको मारा गया। मेरे अज़ीज़ों, आज दुनिया में बुराई इतनी फैल गई है जिसकी कोई हद नहीं है, जिसके बारे में हम सबको जो ध्यान रखते हैं उन्हें बात करनी चाहिए। क्योंकि इसलिए कि हम सब जानते हैं कि आज ये दर्द ना सिर्फ एक रिलीजन का है, ना सिर्फ एक कौम का है, बल्कि ये पूरी दुनिया का है दर्द कि आज हमारी जो आने वाली नस्लें हैं वो कहाँ जा रही हैं। आज हमारे बच्चे जो हैं वो किस तरफ जा रहे हैं। तो क्या हमें चार्ली क्रिक का साथ नहीं देना चाहिए था कि हम उसके साथ मिलकर एक आवाज़ होकर आज अपनी नस्लों को सही रास्ते पर, सही सिमत पर लेकर आते। लेकिन जो उसके साथ हुआ है उसके लिए हम सब बहुत सारे जो लोग अपने नस्लों को सुधारना चाहते हैं, अपने कौमों को सुधारना चाहते हैं, वो उसके साथ थे। लेकिन आज दुनिया में बहुत सारी बातें हो रही हैं, बहुत सारे लोग उसके लिए गमज़दा भी हैं। और मैं एक पास्टर का मैसेज सुन रही थी, खुदा के खादम का, तो वो ये कह रहे थे कि खुदावंद अगर चाहते तो उसको बचा भी सकते थे। जिस तरह खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि जो तेरे लिए हथियार बनाया गया है वो तेरे ऊपर काम नहीं करेगा। कि मकसद कहने का ये है कि कलाम में लिखा हुआ है कि तेरे लिए जो हथियार दुश्मन बनाते हैं वो तुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। क्योंकि खुदा के कलाम में खुदा के वादे हैं जो उसके सच्चे प्रस्तार हैं, जो उसके लिए रूह और सच्चाई से काम कर रहे हैं इस दुनिया में, खुदा उनकी हिफाजत करता है। ये बिल्कुल हकीकत है, ये सच है। और खुदा ने 91 ज़बूर 91 ज़बूर में भी वादा किया है कि मैं अपने फरिश्तों को हुक्म दूंगा कि वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे। और वो तो खुदा का काम कर रहा था, खुदा का खादम था। इतना प्यारा नौजवानी में, जवानी के दिनों में जो खुदा को याद करते हैं, मुबारक वो जवान हैं जो खुदा को शाद करते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, वो जो इतनी थोड़ी उम्र में इतना काम करके गया है, और ये बहुत ज़्यादा उसने काम किया है। और उसके मरने के बाद जो इस दुनिया में मनादी हुई है या लोगों तक उसके यीशु का मैसेज पहुंचा है, निजात की खुशखबरी का मैसेज पहुंचा है पूरी दुनिया में उसके मरने के बाद, तो खुदा की ये मर्ज़ी थी। खुदा की ये मर्ज़ी थी कि आज तक आप देखें दुनिया में इतने रिलीजन हैं, कोई रिलीजन किसी को कोई कत्ल कर दे तो उसको माफ़ करता है। वो कहते हैं कि नहीं, खून का बदला खून। लेकिन उसके मरने के बाद पूरी दुनिया में ये पता चल गया है कि यीशु नासरी जो ज़िंदा खुदा है वो ही कहता है कि माफ़ करो तो माफ़ किए जाओगे। तो उसकी वाइफ ने ये बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की है और बहुत बड़ी खुदा के कलाम की बात उसने की है। तो अगर वो ना मरता तो शायद जिन लोगों को आज तक ये नहीं पता कि क्रिश्चियनिटी जो है, मसीह फेथ जो है
اس میں ہی یہ کہا گیا ہے، یسوع نے کہا تمہاری کوئی ایک گال پر تھپڑ مارے تو دوسری بھی آگے کر دو، اگر تم معاف نہیں کرو گے تو تم بھی معاف نہیں کیے جاؤ گے۔ ہالےلویا۔ اور یسوع نے کہا ہے اپنے پڑوسی سے اپنی مانند پیار کرو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو اور اپنے دشمنوں سے پیار کرو۔ ہالےلویا۔ تو یہ بہت بہت بڑی بات ہے۔ کوئی بھی ریلیجن آپ کو یہ نہیں سکھائے گا کہ اپنے ستانے والوں کے لیے دعا۔ یہ بہت مشکل ہے۔ ہم بددعائیں دیتے ہیں، لوگ آج بددعائیں دیتے ہیں اپنے ستانے والوں کو، اور اپنے دشمنوں سے نفرت کرتے ہیں لوگ۔ کوئی پیار نہیں کرتا اپنے دشمن کو، لیکن یہ یسوع کی تعلیم ہے، یہ جیزس کی تعلیم ہے۔ اور آج پوری دنیا میں یہ پتہ چل گیا ہے کہ مسیح لوگ جو ہیں، کرسچن لوگ جو ہیں، ان کو ہی یہ تعلیم دی گئی ہے کہ معاف کرنا ہے۔ تو میرے عزیزو، اگر وہ نہ مرتا تو یہ منادی پوری دنیا میں شاید جن کو نہیں پتا ان کو نہ پتہ چلتا۔ تو میں اس لحاظ سے سوچتی ہوں کہ خداوند اس کو بچانے کی قدرت رکھتا تھا، کیونکہ وہ خدا کا بہت پیارا بیٹا تھا، بہت وفادار تھا، اور بڑی وفاداری سے وہ کام کر رہا تھا۔ اور جو کام وہ کر رہا تھا، میں کہتی ہوں کہ ہم سب کو اس کے لیے کھڑا ہونا چاہیے، ہم سب کو چارلی کرک بننا چاہیے ابھی اس کے بعد، کیونکہ اس لیے کہ یہ گھر گھر کی کہانی ہے۔ آج آپ دیکھیں ہر کسی کے گھر میں یہ تکلیف ہے، بچے غلط راستے پر جا رہے ہیں، ماں باپ کے نافرمان ہیں۔ جب وہ ماں باپ کے نافرمان ہیں تو خدا کے فرمانبردار کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو اس وجہ سے ہر ایک گھر کو آج اٹھنا چاہیے اور اپنے بچوں کی خاطر، اپنے آنے والی نسلوں کی خاطر، جو اپنے رستے سے ہٹ گئے ہیں ان کو اپنے رستے پر لانے کے لیے ابھی ہمیں جاگ جانا چاہیے، کیونکہ چارلی نے جگا دیا ہے دنیا کو، اس نے جگا دیا ہے دنیا کو کہ اٹھ جاؤ، اپنی آنکھیں کھول لو اور جان لو کہ ہمارا خداوند خدا ہمیں کیا کہتا ہے، اور ہمیں برائیوں سے، ان چیزوں سے بچنا ہے کہ جو لوگ ہیلوئین مناتے ہیں، یہ شیطان کی عید، جو لوگ شادیاں کرتے ہیں آدمی سے، عورت سے، یہ سب کچھ، اور ابوشن، یہ سب خدا کو ناپسند ہے۔ خدا یہ چیزیں پسند نہیں کرتا۔ تو اس لیے میرے عزیزو، آج دنیا میں دیکھو شادیاں ہی نہیں کر رہے ہیں۔ آج گھر گھر کی یہ سٹوری ہے، دیکھو شادیاں ہی نہیں کر رہے ہیں، جانور رکھ لیے اور بس ان سے سارا دن اپنا گزارا کیا، پال لیے، کسی نے بلی پال لی، کسی نے کتا پال لیا، اور اس طرح سے نہیں۔ خدا کہتا ہے، خدا نے پیدائش میں پہلے باب میں ہی کہا، اس نے کہا کہ تم بڑھو اور پھلو۔ تو جب خدا کا یہ حکم ہے تو ہم دنیا میں اچھی نسل پیدا کریں، اچھی نسل جو خدا کو پیار کرنے والی ہو، جو خدا کے حکموں کو ماننے والی ہو، اور جو ایک دوسرے کو معاف کرنے والی ہو۔ تو خداوند ہم سب کو برکت دے، اور خداوند ہم سب کو حکمت اور دانائی دے، کیونکہ حکمت، اگر ہمارے پاس پاک روح ہے، حکمت ہے، تو ہم خداوند کے کام کو روح اور سچائی سے کر سکتے ہیں۔ تو ہم آج سب دعا کریں خدا سے کہ خدا باپ تو ہماری قوم کو، ہماری پورے کرسچن لوگوں کو حکمت دانائی دے، تاکہ وہ اٹھ کھڑے ہوں اور اپنے نجات دہندہ کی خوشخبری کو پوری دنیا میں پھیلائیں۔ جیسے چارلی کرک کر کے گیا ہے، ایسے ہم بھی بہت سارے چارلی کرک پیدا کریں اس دنیا میں۔ خداوند آپ سب کو بڑی بڑی برکت دے، آمین۔